أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لبيك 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 يا رسول الله تاجدار ختم نبوة زندہ باد زندہ باد زندہ باد تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کی جانب سے مستحقین اور غریب غربا کے لیے ایک چھوٹی سی کاوش ہم لوگوں نے کی ہے جن میں کافی سارے دوست احباب نے تعاون بھی کیا ہے ہم تمام لوگوں کو یہ ذہن دینا چاہتے ہیں کہ آپ اپنی گلی اور محلے کے جو غریب اور مستحقین افراد ہیں ان کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت ان لوگوں کا خیال کریں اسلام کا بھی یہی پیغام ہے اور ایک اخلاقی ہمارا فرض بھی بنتا ہے کہ ہم اپنی گلی اور محلے کے جو مستحقین افراد ہیں ان کے گھر میں جتنی کوشش ہو سکتی ہے وہ ہم اپنی کوشش مکمل کر کے ان لوگوں کے گھر میں اس راشن کی صورت میں ان لوگوں کے ساتھ تعاون کریں اور ہم اس سارے جتنا بھی عمل ہم نے کیا ہے یہ اللہ اور رب العالمین کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اس کو جس نے اس میں حصہ ڈالا ہے اللہ تعالیٰ اس عمل کو اپنی بارگاہ رب العزت میں قبول فرمائے اور اس تمام تر جتنا بھی اجر اس چیز کا ملا ہے یہ قبلہ امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول اور منظور فرمائے لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد